शाहजेब के हवाले से ही बात करेंगे एक्सप्रेस न्यूज के नुमाइंदे गुलाम दस्तगीर से, जो इस जख्मी तालिब इल्म के घर पर मौजूद हैं। गुलाम दस्तगीर, बड़ी मुश्किल घड़ी है इस घर के लिए और आपसे इनकी बात हुई है, क्या कहना है? इनसे किसी ने राब्ता किया या नहीं, और हुकूमत से ये लोग क्या चाहते हैं? गुलाम दस्तगीर से भी हम बात करेंगे। शाहजेब बाजवा जो फैसलाबाद का तालिब इल्म है और अमेरिका में मौत और हयात की कशमकश में मुब्तला है, कोमा में है, 2.5 महीने से ये कोमा में है और जो अस्पताल की इंतजामिया है, अमेरिकी हुक्काम है, वो इसे वापस भिजवाने पर बजिद हैं। इसकी हालत के पेश नजर ये दुरुस्त नहीं है और इसकी जिंदगी को खतरा भी हो सकता है, लेकिन लाखों डॉलर का बिल भी बन चुका है अस्पताल का और यहां अमेरिका में जज्बात की कोई नहीं है, ना ही उस मां के आंसू की कदर है जो ये बार बार कह रही है कि उसके बेटे को अभी सफर के वो काबिल नहीं है, ना भिजवाया जाए, वहीं पर उसका इलाज किया जाए और उसके वीजे की मुद्दत में इजाफा किया जाए। ये सारी सूरत हाल है, लेकिन एक्सप्रेस न्यूज शाहजेब के घर वालों की आवाज बना हुआ है और आप तक पहुंचा रहा है तमाम तर मालूमात। अब से कुछ देर कबल शाहजेब की वालदा ने भी हुकूमत पाकिस्तान से मदद की अपील की है, वो एक्सप्रेस न्यूज से बात कर रही थी। उसकी बिल्कुल कंडीशन नहीं है जाने वाली, वो जैसे चेस्ट इन्फेक्शन होगी, परसों रात वॉमिटिंग हुई है, तो शायद पता नहीं उसे सांस वाली नाली में कुछ चला गया, तो आपने देखा हो कैसे उसे वैसे बेड खड़ा करके बिठाया हुआ है। वो खुद कहते हैं ये पाकिस्तान अगर गया तो ये वैसे बेड सोना हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये नहीं बचेगा, वो खुद कहते हैं। मैं लाग नहीं करवा सकती पाकिस्तान लाके इसका, प्लीज मेरी हेल्प करें। मैं जाते हैं सबसे अपील करती हूँ कि मेरे बच्चे के लिए कुछ करो। दुखियारी मां के जज्बात तो आपने सुने। इस वक्त उनके घर पर मौजूद हमारे नुमाइंदे गुलाम दस्तगीर, उनसे बात कर लेते हैं। गुलाम दस्तगीर, आपसे जानना चाहेंगे इस वक्त घर की क्या हालत है, घर वालों की क्या हालत है और उनके क्या मुतालबात हैं, क्या जज्बात हैं? जी बिल्कुल, अहले खाना परेशान है, गमजदा है, इंतहाई गम का यहाँ पर माहौल है। अहले मोहल्ला यहाँ पर आ रहे हैं और खैरियत दरियाफ्त कर रहे हैं उनके लगते जिक्र की। अभी उनके मामू यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। उनका छोटा भाई भी है, उनके कजन भी हैं, बाकी रिश्तेदार भी हैं। उनके मामू से जानते हैं क्या अभी वो क्या अपील करना चाह रहे हैं, क्या मसाइल का सामना है वहाँ पर शाहजेब के इलाज में। बता दें कि शाहजेब के इलाज में मसाइल का सामना है अमेरिका में। जी, शाहजेब के इलाज में मसला ये आ रहा है कि उसका जो वीजा है वो 28 तारीख को एक्सपायर हो रहा है, 28 फरवरी को, और जो हॉस्पिटल है और वहाँ की जो स्टेट है वो उनकी कोशिश है कि ये वापस पाकिस्तान चले जाए और बकाया जो इलाज है वो पाकिस्तान में इसका हो, और पाकिस्तान में इसका इलाज मुमकिन नहीं है। जिस तरह की हेड इंजरी है, उसको सीवियर किस्म की उसको चोट आई हुई है और अभी तक वो कोमे में है। तो हमारी वजीर आजम पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब से अपील है कि अमेरिकन गवर्नमेंट को ये रिक्वेस्ट दी जाए कि इस बच्चे का और इसकी फैमिली, जो इसकी मदर है और भाई है, इनका वीजा एक्सटेंड हो ताकि ये उसका प्रॉपर तरीके से वहाँ पे इलाज करा सकें। बच्चा जो है वो स्टडी के लिए गया, वहाँ पे हादसा हुआ है, नेग्लिजेंसी इनकी है। हॉस्पिटल में अगर एक हॉस्पिटल में बच्चे को प्रॉपर नहीं तरीके से लुक आफ्टर किया गया तो इसमें किसी का कोई कसूर नहीं है ना, लेकिन इसकी इतनी बड़ी सजा न दें कि बच्चे को अभी उसका इलाज मुकम्मल नहीं हुआ, बच्चे को होश नहीं आई और बच्चे को वापस जो है ना वो पाकिस्तान भेजा जा रहा है। और 2-3 भाई हैं, एक भाई इधर है, 2 उधर है, एक बीमार है, एक भाई उसको वहाँ पे लुक आफ्टर कर रहा है, वो भी सिविल इंजीनियरिंग कर रहा है। बच्चे जो है इनके वालिद साहब फौत हो चुके हैं, बच्चे माशाल्लाह मेहनती हैं, स्कॉलरशिप पे इनकी सारी स्टडी जारी है। जो बच्चा जख्मी है वहाँ जो जेर इलाज है वो भी लम्ज में पड़ता है और लम्ज वालों ने उसको वहाँ पे 6 माह के लिए एक उधर सेमेस्टर था वहाँ पे स्कॉलरशिप पे भेजा है। बदकिस्मती से वहाँ पे हादसा हो गया, लेकिन ये जिम्मेदारी तो वहाँ की गवर्नमेंट की बनती है, लेकिन उन्होंने काफी कोऑपरेट किया है, तावन। जी, गुलाम दस्तगीर आप मौजूद हैं, अहले खाना से बात कर रहे थे शाहजेब की, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, शाहजेब के भाई ने भी एक्सप्रेस न्यूज से बातचीत की है, आइए आपको ये सुनवाते हैं। फ्रंट पे माथे पर फ्रैक्चर हुआ है और उसकी वजह से ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है। जो बंदा इसके साथ था एक्सीडेंट के वक्त उसने बताया कि ये बातें कर रहा था, होश में था पूरी,
اور اب یہ ہاسپٹل پہنچا جو کہ قریب ترین تھا, ادھر یہ ہاسپٹل میں باتیں کر رہا تھا, لیکن اس سے تھوڑی سی مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اور انہوں نے اس کے ایئر ویز کو پروٹیکٹ نہیں کیا اور اس کے لنگز میں بلڈ چلا گیا, جس کی وجہ سے اس کو کارڈیاک اریسٹ ہو گیا ہے. تو جو 7-8 منٹ اس کے برین کو آکسیجن نہیں ملی, اس کی وجہ سے میرے بھائی کے دماغ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. ڈاکٹر جو ابھی ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ جو ابھی تک اس کو ہوش نہیں آیا ہے, وہ جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا نا, جو کہ اس کے ماتھے پر چوٹ لگی تھی, اس کی وجہ سے اتنا اس کا پرابلم نہیں ہے, جو کہ ابھی تک یہ اٹھ نہیں رہا ہے. اس کا مین پرابلم وہی انجری ہے جو کہ 7-8 منٹ تک اس کا دل رک گیا اور اس کو دماغ کو آکسیجن نہیں ملی, اور اس کی وجہ سے اس کو زیادہ ابھی مسئلہ ہو رہا ہے. تو ابھی تک صورتحال یہ ہے کہ ڈاکٹر کہتے تھے کہ ہم 3 مہینے دیکھیں گے, پہلے 3 مہینے کے کتنی پروگرس کرتا ہے. تو لیکن کچھ ڈاکٹروں نے کہا کہ ابھی یہ اتنا کم ٹائم ہے 3 مہینے کے, اس میں ہم جج نہیں کر سکتے کہ پیشنٹ ریکوری کرتا ہے کہ نہیں. وہ کہتے ہیں کہ ینگ پیشنٹ ہے, ایسے پیشنٹس کو ایٹ لیسٹ سال لگتا ہے ٹھیک ہونے میں, اور اس لیے جو ہاسپٹل ہے نا ابھی وہ اس کے ویزا ایکسٹینڈ کرنے میں نا ہماری ہیلپ نہیں کر رہا. پہلے اس کا ویزا تھا صرف 24 دسمبر تک کا, لیکن ہاسپٹل نے ایک دفعہ بڑھوایا ہے کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ جی ہمیں 90 ڈیز تک ہم ٹائم دیں گے اس کو, کیونکہ ایک ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اس کو ایٹ لیسٹ 90 ڈیز کا ٹائم ہے. لیکن جب ٹائم کے ساتھ ساتھ انہوں نے پروگرس دیکھی ہے, انہوں نے کہا کہ اس کو 90 ڈیز سے زیادہ چاہیے, کیونکہ ایسے برین کے کیس میں کچھ نہیں پتا ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے برین ایسی کمپلیکس چیز بنائی ہے جس کے بارے میں کوئی سرٹینٹی کے ساتھ کچھ کہہ نہیں سکتا, تو اس کو بس اور ٹائم چاہیے. اور اسی سلسلے میں پاکستانی سفیر جلیل عباس جیلانی سے جب بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ امریکہ میں زخمی پاکستانی طالب علم کے معاملے میں رابطے میں ہے. سفارت خانے کو تمام ضروری مدد اور تعاون کی ہدایت کر دی گئی. واشنگٹن میں پاکستانی سفیر جلیل عباس جیلانی نے کہا ہے کہ زخمی طالب علم کے خاندان سے رابطے میں ہے اور گزشتہ روز ہی اس واقعے کا پتہ چلا تھا. امریکی حکام اکثر انسانی بنیادوں پر ویزے میں توسیع کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ طالب علم شدید زخمی اور بے ہوش ہے. جبکہ امریکہ میں پاکستانی سفارت خانے میں پریس اتاشی ندیم ہوتیانہ کا کہنا ہے کہ شاہزیب کے اہل خانہ ویزے کی مدت میں اضافے کے لیے درخواست کریں تو ان کی مکمل مدد کی جائے گی. وہ ایکسپریس نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. ہمارا جو کونسل جنرل ہے وہاں شکاگو میں, ہی واز آل along in touch with the family, اور the embassy facilitated their visa and transportation of the family to the venue, اور all along we are in touch with the family. جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے we are more than willing to help them out, اور امبیسڈر صاحب کی خاص ہدایت ہے ٹو کونسل جنرل شکاگو ٹو ہیلپ دا فیملی. اگر ان کی کوئی اور ڈیمانڈ ہوئی تو ویل سرٹنلی ہیلپ دیم آؤٹ. ایک تو بے جو لوگ مددگار نہیں ہیں, ان کی فیملی کو فوراً ہی ٹرانسپورٹ کیا اور دے آر دیئر ود دا فیملی, وہ جو ان کے ساتھ ہیں دے آر ٹیکنگ کیئر آف دا پرسن ایز ویل. اور پاکستان امبیسی کو کوئی قسم کی کوئی ریکویسٹ ابھی تک ملی نہیں. جو ہی کوئی ایسی اگر ان کی کوئی ایسی ریکوائرمنٹ ہے, جو ہی وہ ہمارے نالج میں آئے گی, ایز اے سیڈ کہ امبیسڈر صاحب کی خاص ہدایات ہیں کہ دے ول ٹیک کیئر آف دا فیملی ایز مچ ایز پاسبل. فیملی کی جو ریکوائرمنٹ ہوگی ویل ٹیک اپ ود دا US سائڈ, اور ویل ٹرائی ٹو ہیلپ دا فیملی ایز مچ ایز پاسبل. اور اسی حوالے سے آپ کو یہاں پر اہم خبر دیں, امریکہ میں پاکستانی سفارت خانے کا شاہزیب کے اہل خانہ سے رابطہ. انہوں نے شاہزیب کے ویزے کی مدت میں اضافے کے لیے فوری درخواست کا مشورہ دیا ہے. اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے جو پیش رفت ہوئی اس سے آگاہ کریں. جیسے کہ اس سے قبل امریکہ میں پاکستانی سفارت خانے میں پریس اتاشی ندیم ہوتیانہ نے بھی یہی کہا تھا. امریکہ میں پاکستانی سفارت خانے نے شاہزیب کے اہل خانہ سے رابطہ کیا ہے. ایکسپریس نیوز شاہزیب کے معاملے پر نظر رکھے گا اور آپ تک بھی تمام تر معلومات تک پہنچاتا رہے گا. اب جائزہ لیں گے طالبان سے مذاکراتی عمل کا. امن مذاکرات اہم موڑ میں داخل ہو گئے. طالبان سے مذاکرات کرنے والی حکومتی کمیٹی کے رکن رستم شاہ محمد کا کہنا ہے کہ جان کے تحفظ کی ضمانت دی جائے تو طالبان براہ راست سامنے آ کر مذاکرات کرنے کو تیار ہیں. سینٹ میں بھی گرما گرم بحث ہوتی رہی. طالبان اور حکومت کے درمیان مذاکرات کی گاڑی پٹری پر چڑھ گئی ہے اور دھیرے دھیرے آگے بھی بڑھ رہی ہے. اسی معاملے پر حکومتی کمیٹی کے رکن رستم شاہ محمد نے اسلام آباد میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ طالبان اور حکومتی قیادت کے براہ راست اکٹھے بیٹھنے کا بھی امکان ہے.
ان کی آنے جانے میں مشکلات ہیں، وہ یہاں آ نہیں سکتے، ان کو اپنی جان کا خطرہ ہے، کیونکہ پاکستان میں جو ہے ان کے خلاف وہ تو کارروائیاں انہوں نے کی ہیں جو وہ سیف فیل نہیں کرتے. پہلے ان کے کچھ لوگ آئے تھے بات چیت کرنے، ان کو شاید بعد میں پکڑا گیا. رستم شاہ محمد کا مزید کہنا تھا کہ طالبان سے مذاکرات مشکل سفر ہے. سب سے پہلا مقصد جنگ بندی ہے. پاکستان کے آئین سے باہر نہ بات ہوگی، نہ کسی گروپ کا یا تنظیم کا کوئی حق تسلیم کیا جائے گا کسی ٹیریٹری پہ، نہ کسی گروپ کا یا تنظیم کا حق تسلیم کیا جائے گا اپنا سسٹم امپوز کرنے پہ. یہ باتیں کلیئر ہو جانی چاہیے سب کو. ادھر سینٹ میں بھی مذاکرات کا معاملہ ہی چھایا رہا اور خاصی گرما گرم بحث ہوئی. ایم کے بابر قوری نے کہا کہ کیا کل ایوان میں قائد اعظم کی جگہ ملا فضل اللہ کی تصویر لگائی جائے گی. پیپلز پارٹی کے سینیٹر رضا ربانی کا کہنا تھا کہ عمران خان نے وزیر اعظم سے منسوب کرتے ہوئے بیان دیا ہے کہ طالبان کے خلاف کارروائی کی تو کامیابی کا 40% امکان ہے. اگر چیف ایگزیکٹو یہ کہہ رہے ہیں تو یہ مسلح افواج کا حوصلہ پست کرنے کے مترادف ہے. سینیٹر اعتزاز احسن نے کہا کہ وزیر اعظم مسلح افواج کے بارے میں بیان پر سینٹ میں آ کر خود بات کریں. افراز سیاب کھٹک نے کہا کہ مذاکرات کے نام پر ریاست سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے. راجہ ظفر الحق کا کہنا تھا کہ عمران خان کے بیان کی تحقیقات ہونی چاہیے. جبکہ پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا. جب ٹاکس نے مذاکرات نے ود ان دی پیرامیٹرز آف کانسٹیٹیوشن بات ہونی ہے تو پھر اس میں کسی کو خواہش کوئی بھی رکھ سکتا ہے خلیفہ بننے کی یا خلافت قائم کرنے کی، لیکن پاکستان کا آئین جو ہے وہ اسلامک آئین ہے. دوسری طرف مولانا سمیع الحق نے امن مذاکرات پر علماء اکرام کی تائید حاصل کرنے کے لیے 15 فروری کو لاہور میں علماء کنونشن کرانے کا اعلان کیا ہے. طالبان شورا نے مذاکراتی کمیٹی کو علماء اکرام کی تائید حاصل کرنے کا ٹاسک دیا تھا. یہ تو بات ہوئی حکومت طالبان مذاکرات کی، اور اب رخ کرتے ہیں شہر کراچی کا. وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ نے واضح کر دیا ہے کہ ٹارگیٹڈ آپریشن منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. 2 وفاقی وزراء نے گورنر سندھ سے رابطہ کر کے یقین دہانی کرائی ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. کراچی سے وکیل راؤ. کراچی آپریشن کے کپتان نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ آخری مجرم کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا. اس سلسلے میں کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے امن و امان پر اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر آپریشن شروع کیا تھا. ٹارگیٹڈ آپریشن کی پیش رفت اور کارکردگی سے سندھ اسمبلی کو آگاہ کریں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے غیر قانونی موبائل سموں کے باعث آپریشن میں آنے والی رکاوٹوں پر تحفظات کا اظہار کیا. اجلاس میں ایڈیشنل آئی جی شاہد حیات نے بتایا کہ آپریشن کے بہتر نتائج ملے ہیں. 30 مارچ 2013 سے 4 ستمبر 2013 تک 1280 قتل ہوئے، جبکہ 5 ستمبر 2013 سے 10 فروری 2014 تک قتل کے 848 واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. ادھر وفاقی وزیر چودھری نثار اور اسحاق ڈار نے گورنر سے نشست العباد سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے یقین دہانی کرائی کہ کراچی آپریشن میں کسی سے زیادتی نہیں ہوگی. آپریشن صرف اور صرف جرائم پیشہ افراد کے خلاف ہے اور اس کے مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں. چودھری نثار جمعرات کو کراچی بھی جائیں گے، جہاں وہ امن و امان کے حوالے سے اجلاس کی صدارت اور مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے. دوسری طرف متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہمارے 45 لاپتہ کارکنوں کی بازیابی کے لیے از خود نوٹس لیں. انہوں نے صدر، وزیر اعظم، آرمی چیف، ڈی جی ISI اور وزیر داخلہ سے لاپتہ کارکنوں کی بازیابی کا مطالبہ کیا. کراچی میں شر پسندوں نے غیر معیاری سلنڈرز لے جانے والی پک اپ پر حملہ کر دیا، جبکہ فائرنگ اور پرتشدد واقعات میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس مقابلے میں گینگوار کے 2 مبینہ ملزمان کی ہلاکت پر احتجاج سے قومی شاہراہ پر ٹریفک جام ہو گئی. ادھر عدالت نے چمن کے تاجروں کے قتل میں ملوث پولیس اہلکاروں کو سزائے موت سنا دی. کراچی کے علاقے سائیڈ میں سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر بسوں میں غیر معیاری سلنڈرز کے خلاف مہم جاری ہے. بدھ کو پک اپ میں ایسے 82 غیر معیاری سلنڈرز کو ٹریفک چوکی منتقل کیا جا رہا تھا کہ شرپسندوں نے کورنگی کے نزدیک گاڑی پر حملہ کر دیا، جس سے ایک سلنڈر دھماکے سے پھٹ گیا.
اور اس سے ایک شخص زخمی، جبکہ پک اپ وین اور پاس کھڑا رکشا مکمل تباہ ہو گیا۔ سزوکی میں لوڈ کر کے جب یہاں پہ یہ پہنچے تو اس سزوکی کو پہ حملہ کیا گیا اور کچھ نامعلوم افراد تھے جو ابتدائی رپورٹس ہیں۔ دوسری جانب میمن گوٹ شریف گوٹ سے 2 افراد کی لاشیں ملی جن کی شناخت نہیں ہو سکی۔ فیڈرل بی ایریا فضل مل کے قریب فائرنگ سے جمیل نامی شخص، جبکہ نارتھ ناظم آباد میں فائرنگ سے سیکیورٹی گارڈ محمد یعقوب جاں بحق ہوا۔ سوراب گوٹ میں بھی ایک شخص کی لاش ملی۔ ڈی ایس پی ملیر سٹی راؤ اقبال کے مطابق سالار گوٹ میں مشتبہ افراد کی موجودگی پر پولیس نے چھاپا مارا تو انہوں نے فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ سے 2 ملزمان عارف عرف بلّہ اور شان عرف شانی مارے گئے۔ مقتولین کا تعلق لیاری گینگ وار سے تھا۔ پولیس اور رینجرز کی ان کارروائیوں کے خلاف نیشنل ہائی وے پر احتجاج کیا گیا، جس کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی۔ کراچی میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے چمن کے تاجر کے قتل میں ملوث 5 پولیس اہلکاروں کو 4 مرتبہ سزائے موت کا حکم دے دیا۔ پولیس اہلکاروں ملک ارشاد، نور محمد، ظہیر مرزا، ظہور خان اور ظفر علی نے 31 دسمبر 2008 کو خالد بن ولید روڈ پر تاجروں زین الدین، محمد طاہر، عبید اللہ اور ابراہیم کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ آئی جی سندھ پولیس شاہد ندیم بلوچ نے کہا ہے کہ کراچی میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن جاری رہے گا۔ 5 ماہ میں ٹارگٹ کلنگ میں 50% کمی ہوئی۔ سکھر میں پریس کانفرنس میں آئی جی سندھ نے کہا کہ کراچی میں جاری آپریشن کے دوران جرائم پیشہ افراد اندرون سندھ فرار ہو گئے، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جن علاقوں میں ضرورت ہوگی وہاں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن ہوگا۔ اس مہینے اغوا کی وارداتیں بڑھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایم کیو ایم کے پاس کراچی پولیس کے بھتہ لینے کے ثبوت ہیں تو وہ پیش کریں۔ توجہ کی ضرورت ہے اس پر۔ اب کراچی میں قانون اس کی عملداری کے معاملات کیسے چل رہے ہیں یہ آپ نے جانا۔ یہاں لیے چلیں گے آپ کو ایک بار پھر کراچی، جہاں سندھ فیسٹیول کی تقریبات جاری ہیں۔ علاقے سے 2 مبینہ دہشت گرد گرفتار کیے گئے ہیں۔ ان سے 5 کلو بارودی مواد برآمد ہوا ہے اور ان ملزمان کو نامعلوم مقام پہ منتقل بھی کر دیا گیا ہے۔ ان سے 5 کلو بارودی مواد اور ڈیٹونیٹر کی تار بھی برآمد ہوئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ دونوں دہشت گردی کی کارروائی کرنا چاہتے تھے اور انہیں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے بعد انہیں نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ اسلام آباد کے قریبی علاقہ ترنول، جہاں سے ان دونوں کو پکڑا گیا ہے اور ان سے جو بارودی مواد برآمد ہوا 5 کلو کا، اس کے بعد انہیں نامعلوم مقام منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایکسپریس اسپورٹس سینٹر میں خوش آمدید۔ تنازعات کے سائے میں آئی پی ایل 7 میں پلیئرز کی نیلامی کا پہلا دن یوراج سنگھ کے نام رہا۔ آل راؤنڈر کو 14 کروڑ انڈین روپے میں خرید لیا گیا۔ ایک طرف دھونی، سریش رائنا اور 6 مزید کرکٹرز پر اسپاٹ فکسنگ کے گہرے سائے چھائے ہیں تو دوسری طرف آئی پی ایل میں نوٹوں کی بارش ہوئی۔ بنگلور میں آئی پی ایل 2014 کے لیے 2 روزہ بولی کی تقریب کے پہلے دن یوراج سنگھ سب سے زیادہ 14 کروڑ انڈین روپے میں فروخت ہوئے۔ خریدار تھی رائل چیلنجرز بنگلور۔ دنیش کارتک فروخت ہوئے 12 کروڑ 50 لاکھ میں۔ کیون پیٹرسن 9 کروڑ، مچل جانسن 6.5 کروڑ، ڈیوڈ وارنر 5.5 کروڑ میں بک ہو چکے ہیں۔ محمد شامی 4 کروڑ 75 لاکھ۔ I will sell to Delhi Daredevils. Sold 425. Thank you. دیویشنر کمار 4 کروڑ 25 لاکھ میں خریدے گئے۔ یوسف پٹھان کی بولی 3 کروڑ 25 لاکھ۔ The Knight Riders will retain the services of Yusuf Pathan at 325 lakh. عرفان پٹھان کی 2 کروڑ 40 لاکھ لگائی گئی۔ The player is sold at 240 lakh. کوئنٹن ڈیکاک 3 کروڑ 50 لاکھ۔ ایرون فینچ 4 کروڑ۔ امت مشرا 4 کروڑ 75 لاکھ میں خریدے گئے۔ مائک ہسی کی بولی 5 کروڑ ممبئی انڈینز نے لگائی۔ وریندر سہواگ کا گراف گر گیا۔ گزشتہ برس 12 کروڑ 20 لاکھ میں بکنے والا اوپنر اب 3 کروڑ 20 لاکھ میں خریدا گیا ہے۔ مرلی وجے 5 کروڑ، کیرس 5.5 کروڑ، جارج بیلی 3 کروڑ 25 لاکھ، فاف ڈوپلیسس 4 کروڑ 75 لاکھ، امت مشرا 4 کروڑ 75 لاکھ، روبن اوتھاپا 5 کروڑ میں فروخت ہوئے۔ پہلے روز بڑا نام رکھنے والے کئی کرکٹرز خریدنے میں کسی بھی ٹیم نے دلچسپی نہیں لی۔ ان میں بریٹلی، تمیم اقبال،
इयन बेल, रॉस टेलर, डेविड हसी और हर्शल गिब्स जैसे खिलाड़ी शामिल हैं। खेल के मैदान में अभी आपको और भी खबरें देंगे। यहाँ पर आपको एक अहम खबर दें, लापता कारकुनों के लिए एमकेएम ने मुल्कगीर मुजाहिरों का फैसला किया है। लापता कारकुनों के लिए एमकेएम ने अब मुल्कगीर मुजाहिरों का फैसला किया है। नईम खानजादा हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद जानते हैं। जी नईम खानजादा, 24 घंटे का अल्टीमेटम भी दिया था एमकेएम ने, उनके मुतालबात नहीं सुने जा रहे, अब मुल्कगीर मुजाहिरों का फैसला किया गया, मजीद बताइएगा। जी मैडम, बिल्कुल। देखिए, गुज़िश्ता रोज जैसा कि हमने आज शाम 6 बजे भी ये बताया था कि रात गए जो है वो एमकेएम की जानिब से अहम फैसले किए जाएंगे और वही फैसलों का जो है सिलसिला आज तर्जुमान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के उनकी जानिब से ये सामने आया है कि अब तक लापता कारकुनान के हवाले से वफाकी सतह के ऊपर न सूबाई सतह के ऊपर जो है सिंध हुकूमत की जानिब से किसी बारे में कोई इल्म नहीं हुआ। तमाम अब ये फैसला किया गया है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से कि मुल्कगीर मरहलावार जो है वो इज्तिमाई मुजाहिरों का फैसला किया गया है। इसके साथ साथ हम ये भी बताएं कि कल जो सेनेट के अंदर पहला जो है वो उनका एमकेएम का मुजाहरा किया जाएगा सेनेट इजलास के दौरान, जो सेनेट के अरकान है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का यही कहना है कि एहतजाज के लिए तमाम आईनी, कानूनी और जमहूरी रास्ते अख्तियार किए जाएंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी बताएं कि जराए हमारे कहते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के आज रात जो है वो अहम इजलास भी मुतवक्के हैं, जिसके अंदर एहतजाजी मुजाहिरों के साथ साथ शहर भर की तमाम शहराओं के ऊपर जो है वो धरने भी गौर किया जा रहा है और उसके साथ साथ यौम सोग भी मनाया जा रहा है। और यौम सोग भी मैरिन ये भी बता दें कि यौम सोग जो है वो एक रोज का नहीं होगा, कम से कम 3 रोज का जो है वो यौम सोग होगा या ज्यादा से ज्यादा 7 दिन का यौम सोग होगा। तो ये तमाम सूरत हाल अभी ज़ेर गौर है, लेकिन इब्तिदाई तौर के ऊपर जो है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से ये सामने आया है फैसला कि अब एहतजाजी जो है वो मुजाहरे किए जाएंगे, मुल्क भर के अंदर किए जाएंगे, तमाम मुल्क के शहरों के अंदर किए जाएंगे, सेनेट के अंदर जाएगा, कौमी असेंबली में किया जाएगा और सिंध असेंबली के अंदर भी जो है ये मुजाहरे किए जाएंगे। जी, और इसके नईम खानजादा ये बताइएगा कि वज़ीर दाखिला ने और इसहाक डार ने भी गवर्नर सिंध से राबता किया था, तो कोई पेशरफ नहीं हुई? देखिए, जराए हमें ये बताते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो लंदन राब्ता कमेटी है और पाकिस्तान राब्ता कमेटी और दीगर जो सीनियर रहनुमा से वजीर आजम नवाज शरीफ साहब ने बाबर गौरी को फोन किया था, जो सेनेट के अंदर डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैं, लेकिन उसके अलावा जो है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की किसी रहनुमा की जानिब से अब तक कोई राब्ता नहीं हुआ है वफाक की जानिब से। और चौधरी निसार साहब जो है गवर्नर सिंध से राब्ता कर रहे हैं। गवर्नर सिंध जो जराया में ये बताते हैं, गवर्नर सिंध खुद जो है वो अपने आप को मफलूज जो है वो करार देते हैं। उनका ये कहना है कि जो सिंध गवर्नमेंट जो है तमाम जो ऑपरेशन के हवाले से भी जो फैसले कर रही है उसमें। जी नहीं, ज्यादा आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। इससे कबल हम आपको खेल के मैदान से आगाह कर रहे थे। बीसीसीआई आपको बताएं, जिसने बिग 3 का साथ ना देने वालों के गेट शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। पहले सजा दी गई श्रीलंकन खिलाड़ियों को। Shahid Afridi, Pakistan batting all-rounder. भारतीय बनियों ने पहले ये सलूक किया पाकिस्तानी खिलाड़ियों के साथ, अब बारी आ गई है श्रीलंकन खिलाड़ियों की, जिन्होंने एक नहीं इकट्ठे 2 गुस्ताखियां की हैं। जी जनाब, बिग 3 मामले पर पाकिस्तान का साथ दिया और भारतीय बोर्ड को आंखें दिखाईं। इसकी सजा उन्हें यूं मिली कि आईपीएल 2014 की 2 रोजा नीलामी के पहले दिन किसी श्रीलंकन खिलाड़ी का कोई खरीदार न आया। Anybody 30. Quite sure then, at 30 only, I see no bids. We'll pass the player. मायानाज बल्लेबाज संगाकारा ने तो इंडियन जहनियत को भांपते हुए आईपीएल से अपना नाम ही वापस ले लिया था। दूसरे कई नामवर क्रिकेटर्स के दिन भर नाम पुकारे जाते रहे, लेकिन कोई भी फ्रेंचाइज उन्हें लेने को तैयार न हुई। 50 lakh I need to start. Any bid of 50. No bid at 50. इन खिलाड़ियों में जयवर्धने, एंजलियो मैथ्यूज, दिलशान कोसाल परीरा, अजंता मैंडस, रंगना हिरात, सुराज रेंड्यू शामिल हैं। अलबत्ता रिटायर होने वाले मुरलीधरन को रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने 1 करोड़ रुपए में खरीद लिया। इसी तरह वादों और लारे लप्पे लगाने के बावजूद कोई पाकिस्तानी क्रिकेटर नीलामी में शामिल नहीं किया गया। हत्ता के पाकिस्तानी निजात इंग्लैंड के अजहर महमूद और जनूबी अफ्रीका के इमरान ताहिर को भी किसी टीम ने नहीं खरीदा। खेल के मैदान में क्या हो रहा है ये जाना अपने महरीज से से बुलेटिन में शामिल करें। दीगर नेशनल खबरें। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि जनूबी पंजाब उनका दूसरा घर है। उन्होंने वहां बेशुमार मंसूबे शुरू किए और उनको मुकम्मल भी किया। लाहौर में मुलाकात में विहाड़ी से ताल्लुक रखने वाले साबिक एमएनए अजहर खान यूसुफ जई ने मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि जनूबी पंजाब के कार्डियोलॉजी अस्पताल के फंड रोककर नून लीग ने अवाम से ज्यादती की है। ताहम मुस्लिम लीग काफ इख्तिदार में आकर इन ज्यादतियों का इजाला करेगी।
एक्सप्रेस न्यूज में शामिल करेंगे कुछ मजीद खबरें भी इस ब्रेक के बाद। Hey, let's do it. ना किया तो फिर क्या जिया। बर्तन धोने की रेसिपी याद है ना? एक चम्मच विम जेल घोलो, एक दिन के सारे बर्तन धो लो। और महीने भर के बर्तनों के लिए महीने भर के बर्तनों के लिए इतना क्या सोच रही हो? 30 चम्मच वाला विम जेल मंथली पैक सिर्फ 75 रुपए में। 30 चम्मच वाला विम जेल मंथली पैक सिर्फ 75 रुपए में।